حضرت ملک الموت چکی کا لکھو کا موت ہوا
la, şie la. Tamamı geçince kulağıma gelen kulağıma bir çıkması şosu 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 zemin tazaya zirve. Bu huzur bunun yerdiğini çırmasını bu. Bakın yafraduni halet bu gersi min zub. زمان فلان فلان قدیم زمانه نو ده پادشاهی دور نه نو و ده شاهان ده بادشاه ده چون ده وزیر نه از کچو زندگی بس پینسو و در کوه آثار اون چی دو کندن گر لبسی دو پی خبر دو گمین دو گوه دون لفتا سه دون نکنه ابراد لین چیز رد نتا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم میری طرف سے تمام مومنین بالخصوص ولی امر مسلمین امام خامنائی و امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فاضل شریف کی طرف سے میری طرف سے عید قربان مبارک اللہ کرے یہ عید ہماری خوشیاں لے کر آئے اور ہم اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ ہماری مرحومین کے لیے یہ عید مغفرت کا ذریعہ بنے اور ہمارے لیے ہدایت کا ذریعہ بنے آج کے جو کشمیر میں بھی اس طرح عید مناتے ہیں کہ آپ کو کیسا لگا یہاں پہ اس عید کو آج یہاں پہ منانے کے لیے آپ میں نے آج پہلی بار یہ عید قربان کرگل میں منائی ہے جہاں اس وقت میں سانپو میں اس وقت یہاں نماز عید کے لیے آیا تھا اس کی صدارت کر رہے اجمن امام صاحب زمانہ جل اللہ بوجھے مجھے بہت اچھا لگا ہے یہ کشمیر سے آپ نے یہاں پہ پہلی بار مطلب ہاں میں پہلی بار آیا یہاں اس عید کے موقع پر مومنین کے لیے یہاں خواہران بھی ہے برادران بھی ہے اچھی آپ کو کیسے لگا یہاں سے اور وہاں پہ کی اتنی ڈفرینس اور کیا کیا الگ لگا یہاں پہ آپ کو یہاں کشمیر اور یہاں کارگل کی بہت ڈفرینس مجھے لگا ہے خاص کر مجھے یہاں سب سے بہت سارے لوگ اکٹھے جمع ہوتے ہیں اور عید نماز ادا کرتے ہیں اچھا اچھا آخر میں آپ عید کے موقع پر کیا میسج دینا دو گے لوگوں کو میں لوگوں کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ آپس میں بھائی چارہ کرو اور اللہ تعالیٰ سے ہر روز دعا کرو کہ یہ عید ہمارے لیے خوشی کا ذریعہ بنے انشاءاللہ ٹھیک ہے بہت بہت شکریہ ہاں شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بچو سمی کرگل شکر گزار یہ سٹھا لوگ نماز تسا آئی پرنا اصل پاٹھ یہ بہ سا گوس خوش یہ کرگلس من سانکوس من آئی عید بنانے زبردست بہ سا چھس سٹھا گزار شکر گزار یہ کرگلن کن مزہ ہسا آو یہ ہسا بڑے سٹھا لطف ہسا آو یہ نماز لوک تسا جمع ہسا گئے لوک دنیا بہت ہمیں سٹھا گزار شکر گزار تو بھیڑ تسا گئی زبردست کٹ تسا آئی مارن ساسن من ساسن من آئی اکی مسجد من قربان کرنے تو بہت سٹھا گزار تو مزہ ہسا آو ات نماز کر کور گاس نماز ہسا گئی سٹاٹ کہہ بجے ہسا لج نماز تو خطبہ وطبہ ہسا بوز آرام سان تو مزہ ہسا آو اچھا تو کوتا خوش چھ آج عید مناوس آ عید بنانس من گوس بہ خوش سٹھا خوش سٹھا خوش گوس بہ کیا نظر آو آج عیدس من کیا کیا الگ اس کیا کیا خوشی اس یہ عیدس من یت من کیسا اس سٹھا خوشی ہسا اس زیادہ تر اس قربان کٹ وچنس من گوس بہ خوش خوش گوس عید گو یہ اصل لگان کہ ہوتے کشیر من اصل لگان دونونی جائیں زیادہ لج مے یہ کرگلس مز زیادہ مز زیادہ مزہ آ مے کرگلس مز مز ماران کٹ مگر تم ماران گھر پتہ گھر مگر کران اصل پہ تقبیر وقبیر پران پتہ ٹکرا پتہ بگر رشتہ دارن ہمساین تو پتہ گہ تریم حصہ پانس نا یہ کران کی کران الگ حساب یہ کران بیاک لکن گوڑ ہمسائس پتہ رشتہ دارس تو پتہ پانس تتھن کن کران تتھ ہمساین ہمسان نوان آ نوان ہمسائس نوان گام گامس یوتان پوش توتان پکنان دان آخرس من کیا میسج دے لکن لکن موقع پر ازکس موقع پہ یہ وچ مے کٹ ماران مسجدن من جامعہ مسجد من نوان کٹ تو ماران تی اکی سات دہ وہ نفر ماران اکسی جائے بوزو تو تتھ ماران مگر بہ گوس خوش تتس آ لطف مزہ آو مگر یوت مزہ آو نی مشیر مز کیت مے یت کرگلس مزہ آو کرگل کرگل سانکوس مزہ آو زیادہ یت مزہ زیادہ مز تیوت مزہ کی البتہ نماز تتہ
لطف یوان نماز چھ پران اصل جای یت چھ نماز پران آ یتی چھ پران نماز نہ یتی چھ نو جامیا بنومت تو اج پر اصل پر نماز مگر اوس کا تہ نماز پران آ نماز اس پر تو میاس ائی پتم یم نیم یز نماز اس پر میا میا کور پتہ میا پاس پوز زوتور